نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج کا میرا موضوع ہے پیارے نبی کی شان پر۔ الحمدللہ کہ اس نے اپنے برگزے یا رسول اللہ اور اپنے پیارے پیغمبر کو ہماری رہنمائی کے لیے مامور فرمایا، جن کی ہدایت کی پرتوں نے ہم کو سیدھی راہ سجائی، جن کی رسالت کے جلبوں کے لیے ہمارے دل کے فانوسوں میں معرفت کی سما چمکائی، جن کی روشنی میں ہم نے اپنے آپ کو فانی اور اس کو واقعی جانا، جس کے اجالے کے ہم نے اپنے آپ کو بندہ اور اس کو معبود پہچانا، جن کی دعاؤں کے صدقے میں ایک نعمت عظمہ ہمارے ہاتھ آئی، جن کی خوشخبری کے نتیجے میں ایک ایک دولت بے زوال ہم نے پائی، وہ نعمت عظمہ کے جس کے صدقے میں نور ایمان سے نہال، اور وہ دولت بے زوال کہ جس کے بدولت متاع دین و اسلام سے مالا مال ہو گئے، وہ کون جو بے ایسے سکون، بے یاروں کے یار، بے مددگاروں کے مددگار، بے وسیلوں کا وسیلہ، بے بھروسوں کا بھروسہ، بے بسوں کا بس، بے قصوں کا قص، ٹوٹے دلوں کا سہارا اور اللہ تعالیٰ کا پیارا، جس نے ہم گنہگاروں کو بنایا، خطاؤں پر جار جار رونے والا، دونوں جہاں کا آفتاب، مدینے کا تاجدار، جس کی ہیبت سے ساہے کلو کے کنگورے گرے، جس کے اشارے پر چاند سورج پھرے، جن کو فرشتے جھولا جھلائیں، جن کے در پر جبرائیل آئیں، سب حوروں ملک جن و بسر انہی کے دم بھرتے ہیں، اکثر چرند با پرند، سزر با حضر انہی کو سجدہ کرتے ہیں، کل کائنات میں انہی کا ڈنکا بجا ہے، صفات کا تاج انہی کے سر پر سجا ہے اور سجے گا، برائی سے بھلائی اور بھلائی سے برائی کی یہی چھانٹنے والے، خدائی بھر کی سب ظاہرے و باطنے خزانوں کو بھی بانٹنے والے، اللہ تعالیٰ ذل شانہ سے دلانے والے، اور اللہ تعالیٰ من بالہو سے ملانے والے۔ تو آج کا ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟